السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ, خواب میں اپنے گناہوں کی اللہ سے معافی مانگنا, بخشش کرانا, اپنے گناہوں کی معافی اور تلافی کے لیے اللہ سے دعا کرانا کیسا ہوتا ہے, دعا مانگنا کیسا ہوتا ہے اور اس کی تعبیر کیا ہوتی ہے؟ آج کی اس ویڈیو میں ہم یہی بات کرنے والے ہیں. اگر آپ اس ویڈیو کو پورا دیکھیں گے تو اس ویڈیو کے آخر میں ہم آپ کو یہ بھی بتائیں گے کہ آپ ہم سے اپنے کسی خواب کی تعبیر کیسے جان سکتے ہیں, اس کا کیا طریقہ ہے. اس لیے ویڈیو پورا دیکھیے گا. حضرت علامہ ابن سیرین علیہ الرحمہ کہتے ہیں کہ خواب میں معافی مانگنا, اپنے گناہوں کی معافی تلافی کرنا, یہ اس کی تعبیر یہ ہوتی ہے کہ خواب دیکھنے والے کو اللہ تعالی حلال روزی سے, دولت سے نوازے گا. اور اس کی دوسری تعبیر یہ بھی ہوتی ہے کہ اگر خواب دیکھنے والے کی بیوی حاملہ ہے, پیٹ سے ہے, اس کو پریگننسی ہے, تو اس کے پیٹ سے, اس کی پریگننسی سے ہونے والی جو ولادت ہوگی, جو بچہ پیدا ہوگا, وہ لڑکا ہوگا. اسی طرح خواب میں اپنے گناہوں کی معافی مانگنا, یہ اللہ کی جانب سے حلال روزی, اللہ کی جانب سے آسانی اور سہولت والی روزی ملنے کی بھی دلیل اور نشانی ہوا کرتا ہے. اور لڑکے کی ولادت کی بھی کبھی کبھی نشانی ہوتا ہے کہ اگر بیوی حاملہ ہے تو لڑکے کی ولادت ہوگی. تیسری یہ بھی بیان کی جاتی ہے ایک وجہ خواب میں گناہوں سے معافی مانگنے کی, کہ حقیقت میں بھی خواب دیکھنے والا اپنے گناہوں سے معافی مانگے گا, ریئل زندگی میں بھی اللہ سے اپنے گناہوں کی معافی تلافی کی اور اپنے گناہوں پر ندامت اور شرمندگی کا اس کو احساس ہوگا اور اللہ سے اپنے گناہوں کو وہ معاف کرائے گا. اور چوتھی وجہ یہ ہے کہ خواب دیکھنے والا کو ترقی درجات نصیب ہوں گے, یعنی اللہ تعالیٰ اس کے درجات میں بڑھوتری اور ترقی نصیب کرے گا. اگر میں خلاصہ اور نچوڑ کے طور پر دو لفظوں میں پوری بات کہوں تو یہ ہے کہ خواب میں معافی مانگنا, اپنے گناہوں کو اللہ سے معاف کرنے کی اپیل اور درخواست کرنا, منت سماجت کرنا, یہ بہت اچھا ہوتا ہے اور مالی اعتبار سے بھی, روحانی اعتبار سے بھی بہت ساری خیر اور بہت ساری بھلائیوں کے ملنے کی دلیل اور نشانی ہوا کرتا ہے. تو دوستو, یہ ہم نے معافی مانگنے کی خواب کے معافی مانگنے کے خواب کی تعبیر آپ کی خدمت میں پیش کی ہیں. اگر آپ اپنے کسی خواب کی تعبیر ہم سے جاننا چاہتے ہیں تو اس کا طریقہ یہ ہے, سمپل سا اور آسان سا, کہ آپ ہماری کسی بھی ویڈیو کی کمنٹ سیکشن میں جائیں اور اپنا خواب لکھیں, اور خواب لکھتے ہوئے جس نے خواب دیکھا اس کے بارے میں چند ضروری انفارمیشن اور معلومات ہم سے شیئر کریں. خواب کس نے دیکھا ہے, مرد نے یا عورت نے, شادی شدہ ہے یا کنوارا ہے, خواب دیکھنے سے پہلے استخارہ تو نہیں کیا تھا, اور خواب رات میں دیکھا ہے یا دن میں, جہاں خواب دیکھا وہاں کا موسم کیسا ہے, خواب دیکھنے والے کا نام کیا ہے, یہ ضروری باتیں ہم اسے بتائیں اور پھر جمعے کا انتظار کریں. آنے والے انشاءاللہ فرائیڈے کمنٹ بکس کے نئے پروگرام میں ہم آپ کے خواب کی تعبیر ضرور بیان کریں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.